زمانے میں جدا سب سے زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہم کہیے سبحان اللہ کہ زمانے میں جدا سب سے زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہم زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہم جو صحابہ نے رکھا تھا کاش جو صحابہ نے رکھا تھا کاش وہ ایمان رکھتے ہم کہیے سبحان اللہ کہ زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہم جو صحابہ نے رکھا تھا کاش وہ ایمان رکھتے ہم کیا جب سے جو مت ادب سے چومتے دنیا ہمارے ہاتھوں کو صاحب موبائل کی طرح ہاتھو موبائل کی طرح ہاتھو موبائل کی طرح ہاتھو مگر قرآن رکھتے ہم موبائل یہ سبحان اللہ اچھا نہیں لگا آپ لوگ کتنا خوبصورت شعر تھا بولیے سبحان اللہ کہ موبائل کی طرف تو مگر قرآن رکھتے ہم زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہم جو صحابہ نے رکھا تھا کاش وہی مان رکھتے ہم ادب سے جامتی دنیا ادب سے جامتی دنیا ہمارے ہاتھوں کو صاحب موبائل کی طرح تو موبائل کی طرح تو مگر قرآن رکھتے ہم موبائل کی طرح تو مگر قرآن